اللہ کی بارگاہ میں سب بہت بڑا واسطہ ہے. اب پھر آپ کو بولنا کہ جب بھی تمہاری دعا کبھی قبول نہ ہو خدا نہ خاص دعا کی دعا بچہ نہیں کبھی خدا نہ خاص کوئی دعا قبول نہ تم لاکھ بار خدا نہ خاص تم پریشانیوں میں گھر کوئی تکلیف ہو جائے حسین کی اس یتیم کا واسطہ لے کر دعا آزما کے دیکھو آزما کے رسک کا پرابلم ہے تمہارے تم ڈیپتھ میں آ گئے خدا نہ خاصہ کوئی بیمار ہے کوئی بیمار ہے اس کے سر پہ ہاتھ رکھا بیوی کی بارگاہ میں 11 مرتبہ سورہ الحمد پڑھ کے ہدیہ کیا 11 ٹائم سورہ الحمد پڑھا اس مریض کے سر پہ ہاتھ رکھا اور یہ الحمد ہدیہ کرو میری شہزادی چھوٹی شہزادی اور اللہ کی بارگاہ میں دعا کرو کہ پروردگار تجھے حسین کی اس یتیم کا واسطہ تو خادر مطلق تو شافی ہے اور کافی تو ارحم الراحمین ہے تو غفور الرحیم ہے تو حی ہے تو قیوم ہے پروردگار تو حی ہے اور قیوم ہے تجھے حسین کی اس بچی کا واسطہ بتا اس مریض کو میرے باپ کو میری ماں کے درجات کو بلند کر اور اس مریض کو صحت دے یو ول ناٹ بلیو تمہاری دعا ختم نہیں ہوتی تمہارے کلمات ختم نہیں ہوتے یہ مظلوم حسین کی بچی کا واسطہ اتنا بڑا واسطہ ہمارے بڑے بڑے علماء بڑے بڑے مجتہدین جب خدا نہ خواستہ کوئی تکلیف ہو جاتی تو حسین کی اس بچی کا واسطہ بڑا واقع مولا حسین کی یہ وہ غریب بچی وہ بھی اس رجب میں دیکھو رجب کی برکتیں سنتے جاؤ